یہ सन 715 ईस्वी की बात है। हज का मौसम है। मक्का में खूब चहल पहल है। मुसलमानों के काफले धड़ाधड़ आ रहे हैं। खेमों का शहर मारूज वजूद में आ चुका है, जो लम्हा ब लम्हा बढ़ रहा है। मस्जिदुल हराम के सामने फ़कीरों की लंबी कतारें हैं। इनमें ज़्यादातर बद्दू हैं जो हज के दिनों में यहाँ आकर भीख मांगते हैं। इन फ़ुक़रा में इस दफ़ा एक बूढ़े फ़कीर का इजाफ़ा है, जिस पर किसी ने कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी, क्योंकि आम फ़कीरों की तरह उसके कपड़े पुराने, मैले और फटे हुए हैं। चेहरे पर मिट्टी की इस हद तक धूल है कि चेहरा पहचाना ही नहीं जाता। तमाम फ़ुक़रा में ये शख्स सबसे बूढ़ा है। ये बाकी फ़कीरों की तरह भीख मांगने के लिए दर्दनाक आवाज़ भी नहीं निकाल रहा, लेकिन इसमें और बाकी फ़कीरों में सबसे अहम फ़र्क ये है कि इसके पाँव में बेड़ियाँ हैं। हाजी लोग पास से गुज़रते हैं, इस फ़कीर को गौर से देखते हैं, 1 या 2 दीनार निकाल कर सामने फेंक देते हैं। एक हाजी साहब सामने आ खड़े हुए, गौर से देखा, फिर पूछा, चोरी की है? फ़कीर ने जवाब दिया, चोरी की होती तो हाथ कटे हुए होते। तो क्या किसी खातून को छेड़ा है? हाजी ने मज़ीद पूछा। अगर खातून को छेड़ा है तो संसार कर दिया जाता, फ़कीर ने जवाब दिया। हाजी ने फिर पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? जवाब मिला, कभी मेरा नाम भी हुआ करता था, अब रहे नाम अल्लाह का। तो फिर आप कौन हैं और आपके पाँव में बेड़ियाँ क्यों हैं? हाजी ने फिर सवाल किया। फ़कीर ने जवाब दिया, मैं अमीरुल मोमिनीन शाह सुलेमान बिन अब्दुल मालिक का कैदी हूँ। इतनी देर में बर्बर कबीले के 2 हाजी आए और फ़कीर के सामने बैठ गए। फ़कीर एक ही सदा लगा रहा था, वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा। ये दोनों अपने अपने कबीलों के सरदार थे। थोड़ी देर बाद जीत के बाद एक हाजी ने फ़कीर को थोड़ी ऊपर करके कहा, तुम अमीर मूसा बिन नसीर हो। ये सुनकर मूसा के आंसू निकल पड़े। उनमें से फिर एक बोला कि हमने तो ये सुना था कि अमीरुल मोमिनीन ने तुम्हें कैद कर रखा है, लेकिन ये नहीं पता था कि तुम भिखारी बन चुके हो। मूसा ने जवाब दिया, मुझे अमीर सुलेमान यहाँ लाया है कि भीख मांगकर इसे 2 लाख दीनार पूरे कर दूँ। इनमें से फिर एक बोला, अमीर मूसा, आप हुक्म करें, हम शाह सुलेमान के ख़िलाफ़ बगावत कर देंगे। हमारे कबीले के लोग दीनार के ढेर लगा देंगे। अगर ज़रूरत पड़ी तो हम अमीर सुलेमान को कत्ल भी कर सकते हैं। लेकिन मूसा ने इन्हें इन तमाम बातों से मना कर दिया। अमीर सुलेमान के मुखबिर मौके पर मौजूद थे। वो फौरी तौर पर उन्हें पकड़कर अमीर के पास ले गए। इसके बाद इनका कहीं पता न चला। मूसा बिन नुसैर का ख़ानदान बुनियादी तौर पर तो ईसाई था। ये एक किस्म का खाना बदोश कबीला था जो शाम में दरियाए फ़रात के मशरक़ी किनारे पर रिहाइश पजीर था। जब मुसलमानों ने ये इलाका फ़तह किया तो मूसा के बाप को कैदी बना लिया गया। वहाँ अब्दुल अजीज़ नामी एक शख्स इसका नया मालिक था। वो इतना मुतासिर हुआ कि उसने उसे आज़ाद कर दिया और उससे दोस्ती कर ली। मूसा की परवरिश उमर बिन अब्दुल अजीज़ के साथ हुई। वहाँ से ये ख़ानदान गवर्नर मिस्र अब्दुल अजीज़ बन मरवान के पास पहुँचा, जिसने मूसा को अफ्रीका में गवर्नर मुकर्रर कर दिया। मूसा बेहतरीन गवर्नर साबित हुआ। लोग उसकी कारकर्दगी और हुस्न सलूक से मुतमईन और खुश थे। लिहाजा मूसा ने हालात का फ़ायदा उठाते हुए अपनी एक बेहतरीन जंगजू फ़ौज तैयार की, जिसने शुमाली अफ्रीका फ़तह किया। ये बर्बर कबाइल का इलाका था जो जाहिल होने के साथ साथ बहुत दिलेर थे।
اور جنگجو قسم کے لوگ بھی تھے۔ یہ بہت ظالم اور حد درجہ کے وحشی تھے۔ لفظ بربریت اس لفظ بربر سے ہی آغاز کیا گیا ہے۔ موسیٰ کا سب سے بڑا مسئلہ بربر قبیلہ ثابت ہوا، جو کسی کی حکمرانی قبول ہی نہیں کرتے تھے، لیکن موسیٰ بن نصیر کے ساتھ اس نے سلوک اتنا اچھا کیا کہ آہستہ آہستہ یہ تمام لوگ مسلمان ہو گئے۔ لہٰذا انہیں فوج میں ملازمت دی گئی اور فوج کے اعلیٰ عہدے بھی دیے گئے۔ اس سے ان لوگوں میں ڈسپلن آیا اور یہ بہترین سولجرز ثابت ہوئے۔ طارق بن زیاد بھی ایک بربر ہی تھا۔ موسیٰ بن نصیر کی گورنری کے عہد میں علاقے میں امن قائم ہوا اور ترقی ہوئی، خصوصاً بربر قبائل کا کافی آسودہ حال ہوئے۔ اسپین کا حکمران راڈرک نامی عیسائی تھا، جو ظالم ہونے کے ساتھ ساتھ بد کردار بھی تھا۔ ریاست سیوٹا کا حکمران جولین نام کا شہزادہ تھا۔ اس دور میں رواج تھا کہ علاقے کی تمام ریاست کے گورنر حکمران اپنے بیٹوں کو آداب اور تہذیب سکھانے کے لیے چند سالوں کے لیے شاہی محل میں بھیجتے تھے۔ وہاں وہ تعلیم بھی حاصل کرتے اور شاہی ادب بھی سیکھتے۔ علاقے کا رواج کے مطابق کاؤنٹ جولین نے بھی اپنی بیٹی فلوریڈا کو شاہی ادب سکھانے کے لیے شاہی محل میں بھیجا۔ فلوریڈا بہت خوبصورت تھی۔ جب یہ جوان ہوئی تو راڈرک نے زبردستی اس کی ریپ کر ڈالی۔ فلوریڈا نے باپ کو بتایا تو وہ اسے وہاں سے واپس لے آیا۔ کاؤنٹ جولین اپنی بے عزتی پر سخت غصے میں تھا۔ اب وہ ہر حال میں راڈرک سے بدلہ لینا چاہتا تھا، لہٰذا جولین نے مسلمان امیر کو اسپین پر حملہ کی ترغیب دی۔ طارق بن زیاد کو 7,000 بربر کا لشکر دے کے بھیجا گیا۔ طارق کی اسپین میں فتح جاری تھی کہ جولین گورنر موسیٰ کے پاس جا پہنچا اور اسے بھی حملے کی ترغیب دی۔ موسیٰ 12,000 کا لشکر لے کر اندلس پر حملہ آور ہوا اور فتوحات کرتا ہوا فرانس تک جا پہنچا۔ عین ممکن تھا کہ فرانس بھی فتح ہو جاتا کہ امیر المومنین خلیفۃ المسلمین جناب ولید بن عبد الملک نے موسیٰ اور طارق دونوں کو واپس بلا لیا۔ موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد بہت سا مال غنیمت ساتھ لا رہے تھے، جن میں ایک سونے کی میز بھی شامل تھی، جس کے متعلق کہا جاتا تھا کہ یہ میز حضرت سلیمان علیہ السلام کی ملکیت تھی۔ مال غنیمت میں بہت سی خواتین بھی شامل تھیں۔ جو ہی یہ آبنائے جبرالٹر عبور کر کے دمشق کی طرف روانہ ہوئے تو خلیفہ ولید بن عبد الملک سخت بیمار ہو گئے، لہٰذا خلیفہ کا بھائی سلیمان بن عبد الملک جو حکمرانی کی خواب دیکھ رہا تھا، اس نے موسیٰ بن نصیر کے پاس ایک قاصد بھیجا کہ مال غنیمت خلیفہ ولید کے حوالے نہ کیا جائے اور چند دن صبر کرے۔ موسیٰ اور طارق نے یہ خلیفہ سے غداری سمجھ کر مسلمان کی بات ماننے سے انکار کر دیا۔ دونوں حضرت نے مال غنیمت خلیفہ کے حوالے کر دیا۔ خلیفہ ولید بن عبد الملک جو سخت بیمار تھے، چند دنوں بعد فوت ہو گئے۔ وہ اپنے بیٹے کو اپنی جگہ پر نامزد کرنا چاہتے تھے، مگر بیماری نے انہیں ایسا کرنے کی فرصت ہی نہ دی۔ خلیفہ کے بھائی سلیمان نے فوری طور پر اقتدار سنبھال لیا اور تمام سرکردہ مسلمانوں کو دمشق جیل میں ڈال دیا۔ موسیٰ بن نصیر کے خلاف خصوصی عداوت دکھائی، اسے قید میں سخت اذیتیں دی۔ اس کا بیٹا عبدالعزیز اندلس میں اشبیلیہ کا گورنر تھا۔ اسے قتل کرا کر اس کا سر ٹرے میں رکھ کر موسیٰ کو پیش کیا۔ اس پر بھی خلیفہ سلیمان مطمئن نہ ہوا تو موسیٰ کے پاؤں میں بھیڑیاں ڈال کر حج کے دوران مکہ لے گیا اور اسے بھیک منگوائی۔ بالآخر اذیتیں سہ کر دمشق کی جیل میں اسلام کا ایک سپوت اور عظیم سپہ سالار 716 عیسوی میں مالک حقیقی سے جا ملا۔ یہی حال طارق بن زیاد، محمد بن قاسم اور دیگر فاتحین کا ہوا۔